बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली ने फरमाया, ये ज़िंदगी 2 दिन की है, एक दिन तुम्हारे हक़ में और दूसरे दिन तुम्हारे मुहालिफ। जिस दिन तुम्हारे हक़ में हो इस दिन गुरूर मत करना, जिस दिन तुम्हारे मुहालिफ हो इस दिन सब्र करना। पुदीने का इस्तेमाल मैदे के तमाम अमराज को दूर करता है। ज़्यादा बर्फ़ इस्तेमाल करने से मैदा कमज़ोर हो जाता है। फालसे का जूस पीने से हाजमा कभी ख़राब नहीं होता। आलू बुखारा खाने से जिल्द खूबसूरत होती है। खाने के फौरी बाद सोने से मैदे में तेज़ाबियत पैदा होती है और पेट की चर्बी बढ़ने लगती है। खाने के 2 से 3 घंटे बाद नहीं लेटना चाहिए। नाखून चबाने से रिज़्क में तंगी आती है। सेब के पत्ते चबाने से दिमाग तेज़ होता है। अदरक को कच्चा चबाकर सोने से पेट की चर्बी ज़ाइल हो जाती है। कीकर के दरख्त के फूलों को गाल पर मसलने से चेहरे की झुर्रियाँ फौरी मिट जाती हैं। लहसुन चबाकर सोने से दिल की नालियाँ साफ़ होती हैं। फजर की अजान से पहले नहाने से बुखार उतर जाता है। आलू बुखारा शुगर के मरीजों के लिए बेहतरीन फल है। आलू बुखारा खाने से हड्डियाँ मजबूत होती हैं। आलू बुखारा हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। काफ़ी लोग अपनी ज़रूरत से ज़्यादा खाकर अपना हाजमा ख़राब कर लेते हैं। हाजमा ठीक रखने के लिए तैयार शुदा सालन पर चंद कतरे नींबू का पानी डालकर खाएं। इंशाल्लाह मैदा भी ठीक रहेगा और खाया पिया जल्दी हज़म हो जाएगा। रोज़मर्रा और अक्सर रात को पाँव के तलवे जलते महसूस हों, इसके लिए तुख मलंगा, गूंद कतीरा और इसमगोल का छिलका तीनों को मिलाकर पाउडर बना के दूध में 1 चम्मच शामिल करके पी लें। कुछ दिन में ये मसला ठीक हो जाएगा। जवानी के अंदर ज़्यादा मीठी चीज़ें खाने से बुढ़ापे में बहरेपन का मसला हो सकता है। जो औरत अपने बालों में कद्दू का तेल लगाती है इसका दिमाग तेज़ होता है। भेड़ के दूध में शहद डालकर चेहरे का मसाज करने से चेहरा गोरा हो जाता है और झुर्रियाँ भी ख़त्म हो जाती हैं। बच्चे की पैदाइश के बाद पेट लटक जाए बंद गोभी खाना शुरू कर दें, पेट कम हो जाएगा। अगर बलगम का मसला हो चंबेली का फूल सूंघने से बलगम ख़त्म हो जाता है। बच्चा अगर मट्टी खाता हो इसके हाथ को माल्टे के छिलके वाला पानी लगा दो, बच्चा मट्टी खाना छोड़ देगा। हंसने के अमल से बाल झड़ने का अमल मदहम हो जाता है। नक्सीर का खून बंद के लिए हरे धनिए का पानी निकाल कर सूंघे। खांसी रोकने के लिए सुबह दोपहर शाम मलट्ठी मुंह में रख कर चूसें। शलजम खाने से ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है। जो बात करते वक्त सर को खुजाते हैं इनका दिमाग तेज़ होता है। शाम के वक्त सोने से याददाश्त तेज़ होती है। नाश्ता करने से पहले जो भी काम किया जाए वो जल्दी हो जाता है। खाना खाने के फ़ौरन बाद सोने से मैदा कमज़ोर हो जाएगा। नमकीन पानी से गरारे करने से मुंह की बदबू ख़त्म होती है। चाय पीने से गैस का मसला बढ़ सकता है। चने की दाल इस्तेमाल करते रहा करें, ये खून की रवानी को बेहतरीन करती है। मूंछों के बाल सफ़ेद होना शुगर की अलामत है। सिर्फ पाए पकाते वक्त इसमें सफ़ेद ज़ीरा डाल देने से पाए की बदबू ख़त्म हो जाती है। अगर दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है नहार मुँह प्याज और शहद मिलाकर खाओ। कच्चे सेब के साथ शहद खाने से जिस्म की जिल्द टाइट होती है। रोज़ाना रात के वक्त अपने पट्ठों पर जैतून के तेल की मालिश करें, आपके पट्ठे नहायत मजबूत हो जाएंगे। दांतों तले ज़बान का आना किस्मत खुलने की निशानी है। हंसते वक्त आंखों में पानी आना अच्छी बीवी मिलने की निशानी है। किसी काम को दिल ना लगना मुसीबत आने की निशानी है। बाएं बगल में हारिश होना बीमारी आने की निशानी है। कानों पर हारिश होना किस्मत अच्छी होने की निशानी है। नाक पर हारिश होना दौलत मिलने की निशानी है। बाएं पाँव पर हारिश होना धोखा मिलने की निशानी है। सोते वक्त आधे सर का दर्द होना रिज़्क में कमी की निशानी है। आंखों में जलन हो तो जल्द खुशखबरी मिलने की निशानी है। धूप में निकलने से रंगत सांवली हो जाए या धब्बे पड़ जाएं तो अंगूर का थोड़ा सा रस लेकर चेहरे पर मलें। जब जिल्द पर खुश्क हो जाए तो चेहरा धो लें। अगर नींबू का ज़्यादा रस हासिल करना चाहते हैं नींबू को ओवन में गर्म करें या कुछ देर के लिए गर्म पानी में रख दें। जिस घर में मोहम्मद नाम का बच्चा होगा इस घर में हमेशा खैरो बरकत होगी। खाने के बाद बर्तन को उंगली से साफ़ करने से रिज़्क बढ़ता है। पाँव सुन्न हो जाए दुरूद पाक पढ़ने से फ़ौरन आराम आ जाता है। सब लोग जिस एक शख्स को अच्छा कहते हैं इसके दोस्त नहीं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माँ बाप की खिदमत और अतात से रिज़्क और उम्र में बरकत होती है। जिसको पेशाब के बाद कतरे आते हों वो बुने हुए चने और काले तिलों को दूध के साथ ले, कतरे आना बंद हो जाएंगे। मिट्टी के बर्तन में पानी पीने से याददाश्त तेज़ होती है। रोज़ाना 1 सेब खाते रहो, कभी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बवासीर हो तो पुदीने की चटनी बनाकर खाओ। जलन का मसला हो अंडे की जर्दी लगाओ, जलन ख़त्म हो जाएगी। ज़्यादा मीठा खाने से जिस्म में पानी की कमी होती है। बालों में तेल लगाकर नहाने से बाल मजबूत होते हैं।
نہار منہ رنگ برنگے پھولوں کو دیکھنے سے نظر کمزور نہیں ہوتی۔ سبز رنگ کے اور لال رنگ کے سیب سونگھنے سے وزن میں کمی آتی ہے۔ سورج مکھی کے تیل کی مالش کرنے سے گھٹنوں کا درد ختم ہوتا ہے۔ املی اور گڑ ملا کر شربت پینے سے وزن میں کمی آتی ہے۔ جس گھر میں صبح صبح صفائی کی جاتی ہے ایسے گھر آباد ہو جاتے ہیں۔ اگر 70 سال کی عمر میں جوان نظر آنا چاہتے ہیں ناشتے میں اروی کا سالن کھایا کریں۔ پالک کھانے سے بواسیر کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ گنے کا رس بدن کی الرجی کو دور کرتا ہے۔ خون کی کمی ہو جائے تو گنے کا جوس پئیں۔ کچا امرود کھانے سے دانت میں کیڑا نہیں لگتا۔ ادرک کھانے سے جلد لال سرخ رہتی ہے۔ نہانے سے 10 منٹ پہلے ناریل کے تیل کا چہرے پر مالش کریں، اس سے آپ کی جلد نرم و ملائم اور اچھی رہتی ہے۔ کھانا کھاتے وقت لیمبو کاٹ کر کھا لو، کھانا جلدی ہضم ہو جائے گا۔ گڑ کے ساتھ روٹی کھانے سے شوگر ختم ہوتی ہے۔ ایلو ویرا کے پودے کو کچا کاٹ کر کھانے سے 100 سال تک کبھی معدہ خراب نہیں ہوتا۔ کھانے کے بعد ایک کھجور منہ میں ڈال لینے سے کھانا جلدی ہضم ہو جاتا ہے۔ پانی میں سونف ڈال کر غرارے کرنے سے تمہاری آواز سریلی ہو جائے گی۔ کھڑے ہو کر خارش کرنے سے خارش بڑھ جاتی ہے۔ کھڑے ہو کر دودھ پینے سے ہڈیاں مضبوط ہونے کی بجائے کمزور ہوتی ہیں۔ بڑے جانور کی ہڈیوں کا گودا پکا کر کھانے سے آپ کے اندر قوت اور طاقت آنا شروع ہو جاتی ہے۔ ہفتے میں 2 بار انار کھا لینے سے معدے کی صفائی ہو جاتی ہے۔ بدن کو لوہے جیسا مضبوط بنانا چاہتے ہیں تو روز 3 کام کیا کریں۔ نمبر 1 ورزش کرو، نمبر 2 کم کھاؤ، نمبر 3 خالی پیٹ سویا کرو۔ انسانی جسم میں موجود نمک کا تیزاب اس قدر تیز ہوتا ہے کہ وہ سٹیل کو بھی گلا سکتا ہے۔ روزانہ الائچی والا دودھ پینے سے آپ کا ہاضمہ بہترین ہو جائے گا، پرانی سے پرانی قبض دور ہو جائے گی۔ روزانہ کچی ادرک کھانے سے عمر بڑھتی ہے اور چہرہ جوان دکھائی دیتا ہے۔ گیلا کپڑا سر پر رکھنے سے دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ پیشاب بار بار تنگ کرتا ہو تو سبز الائچی کے ساتھ اخروٹ کھاؤ، بار بار پیشاب آنا رک جائے گا، مثانے کی کمزوری دور ہو جائے گی۔ ناظرین ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ سیکشن میں اللہ کا نام ضرور لکھیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ 2 پھل ایسے ہیں جو کسی بھی عورت کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیتے ہیں، مالٹا اور الیچی۔ ان 2 پھلوں سے عورت جوان نظر آتی ہے اور خوبصورت ہو جاتی ہے۔ کلونجی کو دودھ میں شامل کر کے چہرے پر لگانے سے چہرے کی جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ پھٹکڑی کا پانی منہ پر لگانے سے لٹکی ہوئی جلد ٹائٹ ہوتی ہے۔ پیاز کی خوشبو سونگھنے سے دل مضبوط ہوتا ہے۔ دوپہر کے وقت پیاز کھانے سے معدے کو طاقت ملتی ہے۔ شام کے وقت پیاز کھانے سے معدہ کمزور ہوتا ہے۔ چاکلیٹ کھانے سے کھانسی میں آرام ملتا ہے۔ اگر روزانہ 5 دانے انجیر کھائیں تو اس سے گردے کی پتھری نکل جائے گی۔ عورتوں کے ساتھ کم بات چیت کرنے میں بلائی ہے۔ سر میں شدید درد ہو تھوڑا سا زیرہ سر میں ڈالو، سر درد فوراً ختم ہو جائے گا۔ بکری کی چربی پالک میں ملا کر کھانے سے آپ کے جسم کو بے پناہ طاقت ملتی ہے۔ نیلے کپڑے پہن کر سو جاؤ، آپ کو مکھی اور مچھر تنگ نہیں کرے گا۔ مچھلی کا تیل گھٹنوں پر لگانے سے آپ کے گھٹنوں کو طاقت آتی ہے، جوڑ درد کرنا ختم ہو جاتے ہیں۔ بالوں میں سورج مکھی کے تیل کی مالش کرو، بال ساری زندگی خشک اور روکھے نہیں ہوں گے۔ نہار منہ نہانے کی عادت ڈالو، خالی پیٹ نہانے سے آپ پر بڑھاپا جلدی حاوی نہیں ہو سکتا۔ جو کھانا کھا کر نہاتا ہے وہ جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ کھجور کو دودھ میں ملا کر ملک شیک بنا کر پینے سے چھوٹے قد میں اضافہ ہوتا ہے۔ بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے کے لیے کیلا کھائیں۔ انڈے زیادہ استعمال کرنے سے چہرے پر جھریاں نمودار ہونے لگتی ہیں۔ جن لوگوں کے گھر میں سبزیاں زیادہ کھائی جاتی ہیں وہ لوگ دیکھنے میں خوبصورت اور جوان نظر آتے ہیں۔ سمندری نمک چاٹنے سے وزن کم ہو جاتا ہے۔ روزانہ کھیرا کھانے سے لکوہ نہیں ہوتا۔ دیے کے اندر ناریل کا تیل ڈال دو، جلدی بجھے گا نہیں۔ جن لوگوں کے پیٹ صاف نہیں رہتا ایسے لوگ دودھ کے ساتھ سونڈ کھا لیں۔ بیسن کی روٹی پکا کر کھانے سے حیض کے درد میں آرام ملتا ہے۔ الٹا مت سوئیں، دل کمزور ہونے کا خدشہ ہے۔ لکڑی کا کنگھا استعمال کریں، بالوں میں چمک آ جائے گی، بال مضبوط ہو جائیں گے۔ پیٹ کی چربی کو پگھلانا ہے، یہ چیزیں کھائیں۔ روٹی کے ساتھ پیاز کھائیں، پانی میں لیمبو ڈال کر پئیں، دن میں صرف 2 مرتبہ کھانا کھائیں۔ کھجور کھاؤ، یہ دل کو طاقت دیتی ہے، جگر اور گردوں کو طاقت دیتی ہے، کمر کو مضبوط کرتی ہے۔ لہسن کھا کر سونے سے میٹھی نیند آتی ہے۔ امرود کاٹ کر سرہانے رکھ لو، آپ کے قریب مچھر نہیں آئے گا۔ بادام کا تیل ناک میں ڈالنے سے پیٹ اندر چلا جاتا ہے۔ جو نہار منہ بادام کھائے اس کے بدن میں کمزوری نہیں ہوتی، نہ ہی کسی قسم کا موٹاپے کا شکار ہوتا ہے۔ اگر گلا خراب ہو جائے پانی میں سونف دال چینی ڈال کر اچھی طرح پکائے اور ٹھنڈا کر کے پی لیں۔ بلی گھر میں بچے دے تو رزق بڑھتا ہے۔ جن لوگوں کا زیادہ وقت بیٹھ کر گزرتا ہے، ورزش نہیں کرتے، کوئی محنت والا کام نہیں کرتے، ان کو فالج زیادہ ہوتا ہے۔ اسٹرابیری کا جوس پی لو، خون صاف ہو جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنے گھر کو کوڑا کرکٹ اٹھا دیا کرو کیونکہ یہ شیطان کی خواب گاہ ہے۔
लंबे नाक वाली औरत दिमाग की तेज होती है। सर पर मूली का रस लगा देने से सर के बाल सफ़ेद नहीं होंगे। जिन औरतों को थोड़ा सा काम करके पसीना आता है, ऐसी औरत सुबह के वक्त काजू खाए। जिन लोगों के यहाँ औलाद नहीं हो रही, वो दूध में शहद शामिल करके पी ले। चने की दाल उबाल कर इस पानी से चेहरा धोने से जुड़ियाँ ख़त्म हो जाती हैं। चीनी ज़्यादा इस्तेमाल करने से लोगों का दिमाग कमज़ोर हो जाता है। रात को उठकर पेशाब करने से सैकड़ों बीमारियां दूर हो जाती हैं। जो औरत रोज़ाना अखरोट खाती है, ऐसी औरत का दिमाग कभी कमज़ोर नहीं होता। हल्के दूर करने के लिए आलू का रस बेहतरीन चीज़ है। मुसलसल परेशानी की वजह से चेहरे पर झुर्रियाँ आने लगती हैं। मसाने की कमज़ोरी हो तो नहार मुँह दही के अंदर इसबगोल का छिलका शामिल करके इस्तेमाल कर लिया करें। चावल ज़्यादा खाने से परहेज़ किया करें, वरना आपके जिगर को खून बनाने में मुश्किल होगी। रोज़ाना वर्जिश करना फालिज के खतरे को कम करने में मददगार साबित होता है। बच्चों को खांसी ज़्यादा आती हो, अंडे की जर्दी में काली मिर्च डालकर दें, खांसी चंद मिनट में ख़त्म हो जाएगी। जो बच्चा रात को तंग करता है, नींद नहीं आती, इसको सुलाने में परेशानी होती है, इसके पाँव पर जैतून के तेल की मालिश करें। अगर जिल्द खुश्क और खुरदरी होने लगे, सोने से पहले नाक में कोई भी तेल डालकर सो जाएं। नहार मुँह चंद पत्तियाँ पुदीने की चबा लें, चंद दिनों में चेहरा चांद जैसा चमक जाएगा। अगर खुद को सेहतमंद और दिल को मजबूत रखना चाहते हैं, दूध में इसबगोल डालकर पी लिया करें। रंगत गोरी करनी है, आलू का रस चेहरे पर लगाओ। पाँव की उंगलियों और पाँव के तलवों पर किसी भी तेल से रोज़ाना मालिश किया करें, क्योंकि पाँव का निगाह और याददाश्त से इतना ही गहरा ताल्लुक है जितना कि रूप का इंसान से। सर चकराता हो, आंखों के सामने अंधेरा छा जाता हो, ऐसे में नाक में तेल लगा लिया करें। इन लोगों का रिज़्क, दौलत और इज़्ज़त हमेशा कम रहती है जो दोपहर के वक्त नमाज ज़ोहर अदा नहीं करते। मीठा ज़्यादा खाने से पेट की चर्बी जल्दी बढ़ती है। बच्चों में पेट के कीड़े ख़त्म करने के लिए कलवंजी पानी में उबाल कर इस्तेमाल करें। कच्चा दूध पीने से रंग कभी काला नहीं होगा। सेब के रस में शहद मिलाकर पीने से हर किस्म की खांसी दूर हो जाती है। स्ट्रॉबेरी का रस पीने से कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी से निजात मिलती है। ज़्यादा चाय पीना आपकी जिल्द को ख़राब करता है, नज़र को कमज़ोर करता है। दिन में सिर्फ 2 खीरे खाने से मोटापा तेज़ी से कम होता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इरशाद फरमाया, 6 चीज़ों की शिकायत कभी किसी से ना करना। नंबर 1 किस्मत की, नंबर 2 औलाद के सामने अपने बड़ों की, नंबर 3 अपने ज़ाती मकान के होते हुए इसकी तंगी की, नंबर 4 बूढ़ कर भी अपने माँ बाप या उस्ताद की, और नंबर 5 गैर के सामने अपने दोस्त की, नंबर 6 रुखसत करने के बाद मैं अपने मेहमान की। बच्चों को ज़रूरत से ज़्यादा मत सोने दें, ऐसा करने से बच्चों की याददाश्त कमज़ोर होने लगती है। वज़न ज़्यादा बढ़ जाए, सब्ज़ पत्ती का कहवा बनाकर इसमें नींबू निचोड़ कर पीने से वज़न कम हो जाता है। जो लोग दूध में गुड़ डालकर इस्तेमाल करते हैं, इनके पेट की चर्बी जल्दी पिघलती है, मोटापे से छुटकारा मिल जाता है, ज़िंदगी भर कब्ज़ नहीं होती। जल्दी सोने और जल्दी उठने से बुढ़ापा देर से आता है और आप ज़िंदगी भर हमेशा जवान नज़र आते हैं। 3 चीज़ों को हमेशा छुपा कर रखना: दौलत, औरत और जायदाद। सर्दियों में हाथ पाँव सूजन आ जाए, हाथ पाँव सुर्ख हो जाएं, इसमें दर्द की वजह यह है हम सर्दियों में पानी कम पीते हैं, इससे बचना चाहिए। इसका आसान हल यही है, आप रोज़ाना 10 से 12 गिलास पानी सर्दियों में लाजमी पिया करें। जिस गुनाह से उम्र कम होती है वो है माँ से बदसलूकी। जिस गुनाह से इंसान पर लानत होती है वो है झूठ। जिस गुनाह से दुनिया में ही पकड़ होती है वो है जुल्म। जिस गुनाह से रिज़्क तंग हो जाता है वो है ज़ना। जिस गुनाह से दुआएं कबूल नहीं होती वो है हराम की कमाई। अगर खुद को दिल की बीमारियों से महफूज रखना चाहते हैं, चाय में लौंग, अदरक और सौंफ डालकर इस्तेमाल करें। कोशिश किया करें कि सलाद को अपने खाने में लाजमी इस्तेमाल करें। अगर आपका बच्चा हर वक्त सुस्त रहता है, इसको खाने में गंदम का दलिया बनाकर खिलाएं, बच्चे में ताकत पैदा हो जाएगी। अगर बदन में कमज़ोरी बढ़ जाए तो अंजीर को रात के वक्त शहद में मिक्स करके सुबह नहार मुँह खिलाया जाए, ताकत बहाल हो जाएगी। रात को दूध पीकर सोया करो, हड्डियाँ मजबूत होती हैं। ज़्यादा थूक फेंकने से दिमाग कमज़ोर हो जाता है। ठंडा पानी दांतों को जल्दी खराब करता है। ज़्यादा मीठी चीज़ें खाने से चेहरे पर झुर्रियाँ आती हैं। कच्चा लहसुन खाओ, दिल मजबूत होगा। जब भी कोई परेशानी, थकावट हो, अदरक वाली चाय पियो, आराम आ जाएगा। घर में गुर्बत आने के असबाब: नहाने वाली जगह पर पेशाब करना, टूटा हुआ सामान इस्तेमाल करना, घड़े से मुँह लगाकर पानी पीना, हाथ धोए बगैर खाना खाना, रिश्तेदारों से बदसलूकी करना, बैतुल हला में बातें करना। दोपहर को प्याज खाने से खून पतला होता है। शुगर के मरीज लहसुन का इस्तेमाल करें, इससे बदन की इंसुलिन की मिकदार तवाज़न रहती है और शुगर कंट्रोल में रहती है। जो औरत ख्वाब में बाल खुले देखे, इसकी शादी जल्दी होती है।
قسمت ایک پہیے کی طرح گھومتی ہے، کوئی اوپر چلا جاتا ہے، کوئی نیچے کی طرف آ جاتا ہے۔ جب تم اوپر جاؤ تو نیچے والوں کا ہاتھ تھام لو، کیونکہ اگلے چکر میں تمہیں بھی نیچے آنا ہے۔ شہد کے ساتھ گندم کے دانے کھانے سے بدن کی طاقت میں اضافہ ہوتا ہے۔ اگر کوئی کام کر لینے کے بعد زیادہ تھکاوٹ ہو، پودینے کے پتے چباؤ۔ وزن بڑھنے لگے یا موٹاپا آنے لگے، ایک ایسا پھل جس کے استعمال سے چند دن میں پیٹ اندر چلا جاتا ہے وہ ہے کچا لیمبو۔ روزانہ استعمال کریں، پیٹ کی چربی پگھل جائے گی۔ سردیوں میں کم از کم 2 مالٹے روزانہ کھائیں، اس سے تمہیں سردی نہیں لگے گی، جسم میں نمکیات کی کمی پوری ہو جائے گی۔ جس کو سانس کی بیماری ہو، کھانے میں کھیرا استعمال کرے۔ جو لوگ دوسروں سے حسد کرتے ہیں، ان کے جلد اور ذہن دونوں کمزور ہو جاتے ہیں، ان میں وہم کی بیماری پیدا ہوتی ہے۔ جس گھر میں رزق کی قدر کی جاتی ہے، اس کی اولاد میں کبھی اتفاق ختم نہیں ہوتا، ساری زندگی وہ خوشحال رہتے ہیں۔ کمر کا درد ہو، سونف کے چند دانے دودھ میں ڈال کر پی لیں، کئی سالوں تک کمر کا درد نہیں ہوگا۔ دوسروں کے برے الفاظ کو نظر انداز کرنا سیکھیں، یہ عمل آپ کو خوشی دے گا۔ جو بندہ کھانے کے بعد گڑ کا استعمال کرتا ہے، اس کا حافظہ اور معدہ کبھی کمزور نہیں ہوتا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص استغفار پابندی سے کرے، اللہ تعالیٰ اس سے ہر غم سے نجات دیتا ہے، اس کے لیے ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ بناتا ہے، اسے ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے جہاں سے وہ گمان نہیں کر سکتا۔ خواتین کے اندر کمزوری ہو تو روزانہ کھجوریں کھائیں۔ جو لوگ دوسروں کا کنگا استعمال کرتے ہیں، ان کے سر کی جلد خراب ہونے کا خدشہ ہے۔ باپ کے علاوہ دھوکے باز دنیا میں کوئی بھی اعتبار نہیں کر سکتا۔ پیار ہو یا پیسہ، بھیک مانگنا، دوائیوں سے آرام نہ آئے تو صدقہ کرنا۔ اگر زندگی پرسکون گزارنا چاہتے ہیں، رات کو 4 مگز کا تیل ساڑ پر لگا لیں اور نیند بھی پرسکون آئے گی۔ دودھ کے ساتھ کھجور کھانے سے یادداشت بہترین ہوتی ہے۔ جب اللہ کی مدد تمہارے لیے آئے، تب تمہارے آنسو تمہارا تڑپنا خوشیوں میں بدلتا ہے۔ اگر چہرے پر بہت زیادہ تیل ہیں، چہرے کو لسی سے دھو لو۔ پیاز کو شام کے وقت کھانے سے بواسیر کی بیماری گھیر لیتی ہے۔ لیمبو کا عرق چہرے پر لگا کر سو، 2 دن میں چہرہ چمکدار اور سفید ہو جائے گا۔ شام کو چاول کھانے والے کی چربی بہت تیزی سے بڑھتی ہے۔ زیادہ دہی کے استعمال سے انسان کا معدہ خراب نہیں ہوتا۔ ناخن کاٹنے کے بعد یا غسل کرنے کے بعد انگوٹھوں پر سرسوں کا تیل یا زیتون کا تیل لگانے سے نظر 100 سال تک کمزور نہیں ہوگی۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹس میں ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری کرے، آمین ثم آمین۔ اگر آپ کے سر میں جوئیں بھگانا چاہتے ہیں، خشکی کو دور کرنا چاہتے ہیں، روزانہ چنبیلی کا تیل لگائیں۔ دودھ جلیبی پینے سے جسم کو طاقت ملتی ہے۔ اگر آپ ہر کھانے کے بعد 3 مرتبہ سورۃ قریش پڑھ کر اپنے اوپر پھونک مار دیں، آپ کا وزن بہت تیزی سے کم ہوگا، آپ حیران ہو جائیں گے۔ خالص گلیسرین ارکے گلاب کو ملا کر چہرے پر لگانے سے داغ دھبے دور ہوتے ہیں۔ آپ بدیو لکھ کر جیب میں رکھ لیں، بہت جلد دولت مند ہو جائیں گے۔ اگر آپ اپنی جلد کو ہمیشہ کے لیے توانا رکھنا چاہتے ہیں، دہی کھانا مت بھولیں۔ نہانے کے فوری بعد سرما مت لگائیں، نظر کمزور ہونے کا خدشہ ہے۔ اللہ کو خوش رکھنا ہے، 3 لوگوں کو خوش رکھو، غریب، مسکین، بے سہارا۔ سونے سے قبل سرما لگا کر سونے سے دور کی نظر ٹھیک ہوتی ہے۔ پاؤں کے تلووں پر تلوں کا تیل لگانے سے قد میں اضافہ ہوتا ہے۔ بھنڈی کا سالن بنا کر کھاؤ، پیشاب کھل کر آئے گا۔ دانتوں میں ناخن کاٹنے سے جسم میں بیماریاں پھیلتی ہیں، نظر کمزور ہوتی ہے۔ اگر وزن میں اضافہ ہو، گرم دودھ میں ہلدی شامل کر کے پی لو۔ 1 چٹکی کالا نمک نہار منہ چکھنے سے دل کا دورہ نہیں پڑتا۔ دل کمزور ہو تو گرم پانی میں نمک ڈال کر پی لو۔ سفر پر جانے سے پہلے پودینے کی ڈنڈیاں چبانے سے متلی کا مسئلہ نہیں ہوتا۔ نہار منہ خوشبو والی تیز خوشبو سونگھنے سے انسان جوان رہتا ہے۔ انسان کی خوشی بس 10 دن تک باقی رہتی ہے، چاہے وہ کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہو۔ عورتوں میں خون کی کمی ہو، رات کو 3 کھجوریں پانی میں بھگو دو، اگلے دن صبح نہار منہ پانی بھی پی لو اور کھجوریں کھا لو، لیکن یاد رہے کھجور میں کسی قسم کا کیڑا نہ ہو۔ ہاتھوں میں پلپلاہٹ کا ظاہر ہونا خون کی کمی کی علامت ہے، ایسے میں کیلے زیادہ کھائیں۔ رات کو سونے سے پہلے آنکھوں میں سرما لگانا سنت ہے۔ کچا امرود کھاؤ، سستی دور ہوگی۔ اگر آپ کی بینائی کمزور ہے، صبح اٹھتے ہی پالک کے پتوں کو دیکھیں، کم سنائی دینے لگے، رات کو کان میں انگلیوں پر زیتون کا تیل لگا کر کانوں میں پھیریں۔ پانی میں ارکے گلاب ملا کر پی لیں، چہرہ ہمیشہ جوان رہے گا۔ سوتے وقت لیمبو چاٹو، نیند اچھی آئے گی۔ نہانے کے بعد سیب کھانے سے ڈپریشن کم ہو جاتا ہے۔ نیم کا رس پینے سے پھوڑے نہیں نکلتے۔ نمک زیادہ کھانے سے دل کمزور ہوتا ہے۔ گنے کا رس پینے سے ہچکی بند ہو جاتی ہے۔ مولی کا رس پینے سے پتے کی پتھری بننا بند ہوتی ہے۔ بچوں کا سوکھا پن اور جسمانی کمزوری کو دور کرنے کے لیے بچوں کو دودھ اور سنترے کا رس دیں، اس سے ان کے جسم کی کمزوری ختم ہو جائے گی۔ نہار منہ دودھ پی لیا کریں، 80 سال تک بڑھاپا قریب نہیں آئے گا۔ تربوز کھانے کے بعد تھوڑا سا نمک چاٹ لو، اس طرح بد ہضمی نہیں ہوتی۔ دال چینی کی چائے بنا کر پینے سے پیٹ کی رسولی ختم ہو جاتی ہے۔
ناظرین اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، شکریہ۔